ہمارے درمیان ایک دوسرے ابھرتے ہوئے ناظم مشاعرہ. ناظم مشاعرہ کے لیے میں نے ابھرتا ہوا لفظ کہا ہے اس لیے کہ وہ ہم سب کے بعد میں آئے ہیں اور اس لیے ہم سب سے بہتر بھی ہیں. اور اس کے علاوہ ان کی انگلیاں نبض حالات پر ہیں. حالات سے وہ مایوس نہیں ہیں لیکن غم و غصے کا اظہار اکثر ان کے کلام میں جو حالات ہمارے اندھیرا چاروں طرف بکھرا ہوا ہے وہ ظاہر ہو کر ان کے اشعار میں آپ کے سامنے آتا ہے. میری مراد محترم جناب رئیس انصاری سے ہے. میں گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے آپ حضرات کو نوازیں. محترم جناب رئیس انصاری. غزل سے قبل کچھ جستا جستا اشعار پیش کر رہا ہوں. سوال فرمائیں. حاکم وقت اتر آیا اداکاری پر. حاکم وقت اتر آیا. حاکم وقت اتر آیا اداکاری پر. لوگ مجبور ہیں ظالم کی طرف داری پر. واہ. لوگ مجبور ہیں ظالم کی طرف داری پر. اور کل اسی جرم پہ سر کاٹ دیے جاتے تھے. کل اسی جرم پہ سر کاٹ دیے جاتے تھے. آج اعزاز دیا جاتا ہے غداری پر. بہت اچھا ہے. واہ. کل اسی جرم پہ سر کاٹ دیے جاتے. حاکم وقت اتر آیا اداکاری. لوگ مجبور ہیں ظالم کی طرف داری پر. اور کل اسی جرم پہ سر کاٹ دیے جاتے تھے. آج اعزاز دیا جاتا ہے غداری پر. سماعت فرمائیے کہ پرندے لوٹ کے سب اپنے گھر میں آ جاتے. پرندے لوٹ کے سب اپنے گھر میں آ جاتے. خزاں کے بعد جو پتے شجر میں آ جاتے. خزاں کے بعد جو پتے شجر میں آ جاتے. اور یہ احتجاج تعارف کا پیش خیمہ تھا. یہ احتجاج تعارف کا پیش خیمہ تھا. کسی طرح تو ہم اس کی نظر میں آ جاتے. اچھا ہے. بہت یہ احتجاج تعارف کا پیش خیمہ تھا. کسی طرح تو ہم اس کی نظر میں آ جاتے. کسی طرح تو ہم اس کی نظر میں آ جاتے. سماعت فرمائیے کہ یہ بھی چار مصرے نظر کر رہا ہوں. کہ ساری دنیا کو ہم آواز نہیں کر سکتے. ساری دنیا کو ساری دنیا کو ہم آواز نہیں کر سکتے. ہم ابھی جنگ کا آغاز نہیں کر سکتے. ہم ابھی جنگ کا آغاز نہیں کر سکتے. اور یہ ملک تقریباً 57 برس ہو گئے اس کو آزاد ہوئے. لیکن جب کوئی بدلگام سیاست داں اٹھتا ہے تو وہ اس ملک کی تاریخ ساز اقلیت کو غدار کہنا اپنا فریضہ سمجھتا ہے. اور جس زبان سے وہ غدار کہتا ہے اسی زبان سے ڈاکٹر کلام کو پریسیڈنٹ آف انڈیا بنانے پر بھی مجبور ہوتا ہے. میں شعر پیش کر رہا ہوں. سماعت فرمائیے. کہ ہم ابھی جنگ کا آغاز نہیں کر سکتے. کہ ہم اسی مٹی اسی دیش کے باشندے ہیں. ہم اسی مٹی اسی دیش کے باشندے ہیں. آپ ہم کو نظر انداز نہیں کر سکتے. بہت اچھا ہے. ہم اسی مٹی اسی دیش کے باشندے ہیں. آپ ہم کو نظر انداز نہیں کر سکتے. اور دالے پالی کی بہت چل کو فراوانی ہے. دالے پالی کی بہت چل کو فراوانی ہے. وہ پرندے کبھی پرواز نہیں کر سکتے. دالے پالی کی بہت چل کو فراوانی ہے. وہ پرندے کبھی پرواز نہیں کر سکتے. اور غزل کے دو تین شعر آپ حضرات کی نظر کرنا چاہتا ہوں. سماعت فرمائیے. بیاض بھائی اور ہمارے چودھری صاحب اور دیگر حضرات بیٹھتے ہیں ان کے حوالے سے یہ مطلع نظر کر رہا ہوں. کہ کوئی درخت کوئی سایہ رہے نہ رہے. کوئی درخت کوئی درخت کوئی سایہ رہے نہ رہے. بزرگ زندہ رہے آسمان رہے نہ رہے. کوئی درخت کوئی سایہ رہے نہ رہے. بزرگ زندہ رہے بزرگ زندہ رہے آسمان رہے نہ رہے. اور شعر نظر کر رہا ہوں. کہ ہمیں تو پڑھنا ہے میدان جنگ میں بھی نماز. ہمیں تو پڑھنا ہے میدان جنگ میں بھی نماز. مؤذنوں کے لبوں پر اذان رہے نہ رہے. ہمیں تو پڑھنا ہے میدان جنگ میں بھی نماز. مؤذنوں کے لبوں پر اذان رہے نہ رہے. اور کوئی تو دے گا
صدا حرف حق کی دنیا میں، کوئی تو دے گا صدا حرف حق کی دنیا میں، ہمارے منہ میں ہماری زبان رہے نہ رہے، کوئی تو دے گا صدا حرف حق کی دنیا میں، ہمارے منہ میں ہماری زبان رہے نہ رہے۔ اور شعر نظر کر رہا ہوں کہ یہ اقتدار کے بھوکے، یہ اقتدار کے بھوکے یہ رشوتوں کے وزیر، یہ اقتدار کے بھوکے یہ رشوتوں کے وزیر، بلا سے ان کی یہ ہندوستان رہے نہ رہے، یہ اقتدار کے بھوکے یہ رشوتوں کے وزیر، بلا سے ان کی یہ ہندوستان رہے نہ رہے، کوئی درخت کوئی صاحبان رہے نہ رہے، بزرگ زندہ رہے آسمان رہے نہ رہے۔